सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। चंद सेकंड की वीडियो पहले देख लें। आज का प्रोग्राम बड़ा अहम है, सुने ज़रा। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਡੰਕੀ ਤੇ ਆਏ ਆ ਤੇ ਉਹ ਇਹ ਕੋਟ ਵਾਲਾ अच्छा, ਸਾਡਾ ये डंकर है काफ़ी ਇਹਦੇ लंबी पे वीडियो सोशल मीडिया पे थी, लेकिन मैंने मुख्तसर सा हिस्सा आपको दिखाया। पाकिस्तान में कल भी खबर आई है कि FIA ने छापा मारा और 4 एजेंट गिरफ्तार किए। पाकिस्तान से लोग लाखों की तादाद में वहाँ से निकल रहे हैं और ये सच रिपोर्ट होती है, झूठ होती है, लेकिन जो हालात आप देख रहे हैं हमारा, वहाँ से तो ये पता चल रहा है कि ये लोग हर सूरत में पाकिस्तान छोड़ना चाहते हैं। इनकी उम्रें हैं, यंग हैं, बच्चे हैं, 20 साल, 18 साल, 22 साल, 24 साल, 26 साल, हर उम्र के ये बंदे और बच्चे जो हैं वहाँ से गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान छोड़ने के लिए बिल्कुल ऐसे है कि वो ये भी नहीं देखते कि रास्ते में हमारी जान भी चले जाएगी। वो जान पर खेल कर मुल्क छोड़ना चाहते हैं। ये लोग जी कोयटा में बैठे हुए थे और ये वीडियो कोयटा में बनाई गई। अब कोयटा के बाद इन्हें ज़ाहिर है वहाँ से ईरान की तरफ लेके जाया जाएगा और ईरान के अपने हालात जो हैं अंदरूनी, वो आप सबके इल्म में है कि वहाँ पे उसके बारे में हम एक और प्रोग्राम थोड़ी देर तक करने वाले हैं। लेकिन जो बात बताने वाली यहाँ पे है कि हमारे जो वहाँ लोग हैं, हुक्मरान हैं, उनका ये कह रहा है कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, और जब ये चेक किया गया तो तरक्की इसी में कर रहा है कि लोग पाकिस्तान छोड़ रहे हैं और इसी को ये तरक्की समझते हैं। पाकिस्तान में सिर्फ वो लोग बेचारे मजबूर जो हैं, गरीब, वो जो मिडिल तबका है, वो रहने पे वहाँ पे, क्योंकि उनके पास कोई रास्ता नहीं, लेकिन वो भी अपने बच्चों को किसी न किसी तरह कोई जेवर बेच के, जिस तरह हम बताते रहते हैं, कोई ज़मीन बेच के, कोई गिरवी रख के वो यहाँ से निकलना चाहते हैं। वो कहते हैं हमारे बच्चे चले जाएं। और जो दूसरे ममालिक हैं वहाँ पे हालात कुछ और है। वहाँ पे आपके पास कोई ऐसा मौका नहीं है, क्योंकि यहाँ यूरोपियन ममालिक ने बड़ी सख्ती की हुई। लेकिन जो इसमें आज के प्रोग्राम में बातें बताने वाली हैं, वैसे तो पहले भी कई दफ़ा जिक्र किया, मगर बार बार बताने का ये मकसद होता है कि यार जब भी ये जो गैर कानूनी तौर पर आते हैं यहाँ से, ये तफ्तान आएंगे कोयटा से ज़ाहिर है, और मैंने वो रास्ता देखा हुआ है, लेकिन बहुत साल पहले 85 की बात है, अब तो काफ़ी तब्दीली आ गई है वहाँ पे। और वहाँ से ये किस तरह ईरान में दाखिल होंगे, जो भी एजेंट इनके साथ है वो बता रहे हैं ये कोर्ट वाला हमारा एजेंट है, वो इनको लेके किस तरह कामयाब होगा। लेकिन इससे पहले जो वाक़यात हुए हैं वो बहुत ही खौफनाक है, बहुत दर्दनाक। बॉर्डर के एरिए में वो जंगल बियाबान एरिया है, वहाँ पे जब मैं गया था 85 में, तो उस वक़्त भी जो कोच आई थी वहाँ से, उन्होंने अपना असला रखा हुआ था, अपनी सिक्योरिटी उन्होंने बंदे रखे हुए थे कि इसके ऊपर हमला हो सकता है और डाकू पड़ सकते हैं। लेकिन अब शायद हालात तब्दील हो गए हो, क्योंकि अब तो पूरे पाकिस्तान में डाकू पड़ जाते हैं। खैर, वहाँ पे आके कई लोगों को जान से मार दिया जाता है, कई लोग वहाँ ही जान से हाथ धो बैठते हैं, उनसे पैसे ले लिए जाते हैं, क्योंकि जो एजेंट होता है उसके पास अब 2 रास्ते होते हैं, एक से, या आप उन्हें 3 रास्ते कह लें। पहला ये होता है कि इनको छोड़ के भाग जाए, दूसरा ये है कि इनको वहीं पे ख़त्म कर दिया जाए, और तीसरा ये है कि अगर ये कामयाब हो गए ईरान में दाखिल होने में, तो फिर आगे जो खज्जल खराबी है उसके लिए एक नया एजेंट मुकर्रर होगा, और जो पीछे बैठे हुए हैं घर वाले, जो ज़मीन बेच दी है और जो इन पर लगा दी है, या जो पैसा लगा दिया है जमा जो था, अब और पैसे चाहिए ताकि हमने अगला बॉर्डर क्रॉस करना। कोई तुर्की चला जाता है, कोई इराक चला जाता है, कोई किसी मुल्क चला जाता है, और वहाँ से फिर किस्मत आज़माई करते करते कई लोग जो यूरोप पहुँचते पहुँचते अपनी जान से हाथ धो बैठते। और FIA वाले जो है वो जिन एयरपोर्ट पे आप पैसे दे देते हैं, आपके पास वीज़े असली हैं। वाहिद मुल्क है पाकिस्तान जहाँ पे असली वीज़े पे भी आपको पैसे दे के वहाँ से निकलना पड़ता है। आए दिन बताएंगे कि हमने इतने लोगों को गिरफ़्तार कर लिया, इतने एजेंट गिरफ़्तार कर लिए, लेकिन हमारी कौम जो है, क्योंकि वहाँ पे हालात ऐसे बना दिए गए हैं कि वो कहते हैं किसी न किसी सूरत से यहाँ से निकल जाओ, आगे जो होगा देखा जाएगा। ये जो पाकिस्तान आज देख रहे हैं, ये हमारी गुरबत अफलास की एक कहानी है। आपको मैंने कई प्रोग्रामों में दिखाया कि सऊदी अरब है या कई मुसलमान ममालिक हैं,
وہاں پہ مانگنے والے بھی جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں ہیں، اور جو رجسٹرڈ ہے پتہ نہیں لاکھوں میں ہوں، جو جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ ہزاروں کی تعداد میں۔ پاکستان سے بہرحال یہ لوگ جو ہے اتنے دل برداشتہ ہو چکے ہیں، کیونکہ نئی نسل کے لیے نہ کوئی ہمارے پاس پروگرام۔ ہم جب تک مرتے نہیں، چاہے ہم فوج سے ہیں، چاہے ہم پولیس سے ہیں، یا کسی جگہ پہ بھی، وہ نوکری ہماری ہی ہے۔ وہ فلم نہیں ہے مرتے دم تک انڈیا کی، وہ والا صاحب، اگر کوئی جنرل ریٹائر ہوتا تو اسے بھی کسی سرکاری نوکری دے کے اسے بھی چیف بنا دیا جاتا ہے کہ اب آپ اس کا بیڑا گرک کرو۔ ہر جگہ پہ ایسے حالات۔ جو ہمارے جرنیل ہیں ان کو پبلک پہ اعتماد نہیں، وہ کہتے جی پبلک جو ہے وہ ہمارے نعرے لگائیں، ہمارے گنگنائیں، ہمارے گیت گائیں، ہماری غزلیں گائیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اسی کام کے لیے ہے۔ اپنے پیسوں کے ساتھ سوشل میڈیا پہ باقاعدہ طور پر وہ اپنی یہ اچھائی بیان کرنے کے لیے کروڑوں روپے اربوں روپے لگا دیتے ہیں۔ حکمران بھی ایسے ہی۔ لیکن کیا یہ نوجوان نسل جو ہے آج جس طرح یہ بارڈروں پہ بیٹھی ہوئی ہے، ان کے منہ پہ ایک تماچا نہیں؟ جس طرح یہ غیر قانونی طور پر وہاں ملک چھوڑنے کے لیے مجبور ہوئے اور اپنی جانوں پہ کھیل رہے، ان کے پاس کوئی فیوچر نہیں وہاں پہ۔ کوئی پڑھے لکھے ہیں تو وہ بھی وہاں سے نکلنا چاہتے ہیں، جو نہیں پڑھے لکھے وہ بھی نکلنا چاہتے ہیں، لیکن ہر صورت میں پاکستان چھوڑنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، پاکستان کے حالات دیکھ کر بہت تکلیف ہوتی ہے۔ آئے دن یہ تو بتایا جاتا ہے کہ فلاں کا چلان کر دیا گیا، فلاں کا یہ کر دیا گیا، فلاں کو کی ریڑھی اٹھا لی گئی، فلاں کا بزنس اٹھا لیا گیا۔ کل میں دیکھ رہا تھا ایک بیچارہ بیٹھا ہوا تھا، روزانہ ہی ہوتی ہے کوئی نہ کوئی نئی چیز، وہ کہتا ہے اسی سے میں اپنے بچوں کا کھانا لے کے جانا ہے، وہ الٹا دیتے، وہ کہتے مٹی ڈالو بھوکے مار۔ اور جو میڈم ہے وہ آ کے یہ کہ مجھے افسوس ہے، یہ ہے وہ ہے، کیونکہ میں کل ہی ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس میں کسی بندے نے وگ لگائی ہوئی تھی، تو بلی آئی تو وگ اتار کے لے گئی، تو جو اصل معاملہ وہ نظر آیا تو پتہ چلا کہ یہ سر سے بھائی ہے نہیں فارغ ہے۔ اور یہی حالت ہے کہ یہ جو اوپر ہم نے وگ ڈالی ہوئی ہے، جس طرح لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ہم بڑی ترقی کر رہے ہیں، بڑے ہمارے زبردست حالات ہیں، بہت زبردست زندگی گزار رہے ہیں، لیکن پیچھے اور کہانی چل رہی ہے جس کا انجام میرا خیال ہے کہ آپ کو یہ حکمرانوں کو بھی بھگتنا پڑے گا۔ اب کب بھگتنا، ان کی نسل بھگتے گی یا یہ بھگتے گی، کوئی نہ کوئی بھگتے گا ان میں سے۔ ان کے جو جھوٹے دعوے وہ بھی آپ سب کے علم میں۔ پچھلے دنوں مجھے ایک فون آیا، میں نے ایک پروگرام کیا تھا، کافی دیر ہو گئی اب، اور وہ کہنے لگی، خاتون تھی کوئی، کہتی کہ میرا بھائی ہے اور اس کے لیے مسئلہ یہ بنا ہوا ہے کہ کسی کی سفارش کی تھی کسی کی، اور اس نے کہا تھا کہ میں گارنٹی دیتا ہوں، اور ایجنٹ پیسے لے کے بھاگ گیا۔ یہ جناب نگر رفقا سے کال آئی تھی، تو میں نے ان سے پوچھا کہ اس نے کیوں گارنٹی دی؟ کہتی بس وہ لالچ میں آ جاتے لوگ، کئی جگہ ایسے بھی معاملات ہوتے ہیں، ایجنٹ جو ہے وہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ کا کام فری ہو جائے گا اور آپ کو مرغے پھنسا کے لے کے آؤ، اور وہ لوگ مرغے پھنسانے کے چکر میں پھر اپنی جو گارنٹیاں دیتے ہیں اپنی زندگی برباد کر لیتے ہیں۔ پھر ظاہر ہے ہماری عدالتیں، ہمارا جو بھی سسٹم ہے وہ آپ سب کے علم میں ہے، یہ بالکل ہی ناقص ہے۔ وہاں پہ کوئی کسی قسم کا ایسا آپ کو میرا نہیں خیال کہ جج ملے یا کوئی ایسا بندہ ملے جو وہاں پہ عدل کے لیے بیٹھا ہو۔ ایک سے ایک بڑا چور، ڈاکو، حرام خور، جتنا بڑا حرام خور ہوگا اتنا بڑا اس کے پاس عہدہ ہوگا۔ آج اس قوم کو اس حالت میں پہنچانے کے لیے یہ جھوٹی تقریریں صبح سے شام تک چلتی ہیں، مگر نوجوان نسل کا مستقبل جو ہے وہ برباد ہو چکا ہے۔ وہ بالکل وہاں پہ اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک قسم کے زندہ دفن ہو چکے ہیں اور ہمیں فیوچر نظر نہیں آ رہا۔ لوگ پریشانی کے عالم میں اپنی جان مال اور جو حالات وہاں پہ بنے ہوئے ہیں کسی نہ کسی طرح وہاں نکلنا چاہتے ہیں۔ اور یہ نہیں کہ غریب، امیر لوگوں نے بھی دبئی میں بڑی تعداد میں پراپرٹیاں خریدی، اور سب سے زیادہ بتایا جا رہا ہے کہ پیسہ ویسے تو دنیا پوری سے جا رہا ہے، رشیا سے بھی جا رہا ہے، لیکن پاکستان کا بھی نمبر آ رہا ہے کہ کافی لوگوں نے وہاں پہ اپنے فلیٹ وغیرہ خریدے اور سمجھتے ہیں کہ یہاں پرسکون زندگی گزار رہے ہیں۔ مجھے یاد ہے ایک دن سعودی عرب میری بات ہو رہی تھی، وہ کہہ لگے کہ ہمارا بزنس پاکستان میں ہے، ہم یہاں پہ رہتے ہیں کیونکہ ہم وہاں پہ اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتے، سیف نہیں سمجھتے، اور یہاں پہ ہمارے بچے ہم لوگ جہاں سیف سمجھتے۔
یہ حالت ملک کی کر دی گئی ہے۔ اور ہمارے دعوے یہ ہے کہ آگے ہم عربی میں تقریریں کر کے اسلام کی باتیں کرتے ہیں۔ بددیانتی کے جو داغ ہمارے اوپر لگے ہوئے، جس طرح بددیانت قوم بن چکی ہے، فوج سے لے کے چھوٹے سے چھوٹے سے لے کے بڑے سے لے کے سب اس میں شامل ہیں، وہاں پہ کسی کو یہ نظر نہیں آتا کہ آج جو قوم کا بیڑا غرق ہوا ہے یہ ہماری جھوٹی تقریروں کا نتیجہ ہے، ہمارے جھوٹے داموں کا نتیجہ ہے۔ بڑا ہی افسوس ہوتا ہے اس طرح کے حالات دیکھ کے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور پروگرام